بسم الله الرحمن الرحيم. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هداني ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين صدق الله العظيم. کل کے درس میں آپ حضرات کے سامنے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تعارف ذکر کر دیا تھا اور ساتھ ساتھ یہ بات بھی ارشاد فرمائی تھی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ستاروں کو دیکھا، چاند کو دیکھا، سورج کو دیکھا اور فرمایا کہ میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں. پھر ایک بات ارشاد فرمائی کہ میں اپنا رخ اللہ کی طرف میں نے کیا ہے، تمام چیزوں سے ہٹ کر میری توجہ کس کی طرف ہے؟ اللہ کی طرف سے ہے. یہ بات جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ذکر فرمائی. آپ حضرات اس بات کو سمجھتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے توحید کی دعوت دی اور قوم، والدین، وقت کا بادشاہ جو نمرود تھا یہ شرک کی دعوت دیا کرتا تھا. اب آپس کے اندر اختلاف پیدا ہو گیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام توحید کی طرف لوگوں کو بلاتے ہیں اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے علاوہ ان کے والدین ہو گئے یا ان کے بادشاہ ہو گئے، وہ لوگوں کو، قوم کو شرک کی طرف بلاتے ہیں. آپس کے اندر یہ بات پیدا ہو گئی. آپ حضرات اس بات کو سمجھتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب توحید کی دعوت شروع کی اور بتوں کی مخالفت کرنا شروع کی تو ان لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ذرا زور ڈالنے کے لیے یہ بات کہی کہ آپ جو ہیں ہمارے بتوں کی مخالفت کرتے ہیں، یہ بت تمہیں نقصان پہنچا دیں گے، تکلیف پہنچا دیں گے، تو پریشانی کے اندر مبتلا ہو جائے گا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا جب تک کہ اللہ تعالیٰ نہ چاہیں، یعنی تمام امور، تمام اختیارات اللہ کے ہاتھ میں ہیں، اللہ چاہیں گے تو تکلیف ہوگی، اگر اللہ نہ چاہیں تو کوئی بھی مجھے تکلیف نہیں پہنچا سکتا. اس بات کا ذکر اللہ تعالیٰ نے ان پہلی آیات مبارکہ کے اندر کیا ہے. ارشاد فرمایا وحاجہ قومہ، جھگڑا کیا ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ اس کی قوم نے. قوم کہتی تھی ہمارے بتوں کی مخالفت نہ کر، ہماری معبودوں کی مخالفت نہ کر. انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ جھگڑا کرنا شروع کر دیا. قال اتحاجونی فی اللہ وقد ہدانی، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کیا تم میرے ساتھ اللہ کے معاملہ میں جھگڑا کرتے ہو حالانکہ اس نے مجھے سیدھا راستہ دکھایا. ابراہیم علیہ السلام کو قوم کو کہا کرتے تھے کہ اللہ نے مجھے ہدایت دی، اللہ نے مجھے توحید کا راستہ دکھلایا، کیا تم میرے ساتھ جھگڑا کرتے ہو اس بارے کے اندر کہ اللہ نے مجھے ہدایت عطا فرمائی. وَلَا أَخَافُ مَا تُشْرِكُونَ بِهِ إِلَّا أَن يَشَاءَ رَبِّي شَيْئًا،
اور نہیں ڈرتا میں ان چیزوں سے جن کو تم اس کا شریک ٹھہراتے ہو، الا ان یشاء ربی شیئا، ہاں میرا رب کا چاہنا ہو کر رہتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، تم مجھے بتوں سے منع کرتے ہو، ان کی مخالفت سے روکتے ہو، اپنے معبودوں کی مخالفت سے روکتے ہو اور ڈراتے ہو کہ تم نے اگر مخالفت کو نہیں چھوڑا تو تیرا نقصان ہو جائے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، مجھے ان کسی چیز کا بھی ڈر نہیں ہے، صرف اور صرف اللہ سے میں ڈرتا ہوں، اگر اللہ چاہیں گے تو نقصان ہوگا، اس کے علاوہ کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ آگے فرمایا، وسیع ربی کل شیئن علما، میرا رب وسیع ہے ہر چیز سے ازرو علم کے، یعنی میرے رب کے علم کے اندر ہیں یہ ساری باتیں۔ افلا تتذکرون، کیا تم سوچتے نہیں ہو؟ وکیف اخاف ما اشرکتم، فرمایا میں کیسے ڈروں ان چیزوں سے جن کو تم شریک ٹھہراتے ہو۔ ولا تخافون انکم اشرکتم باللہ، اور تم نہیں خوف کرتے اس بات سے کہ تم اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہو۔ ما لم ينزل به علیکم سلطانا، جس پر اللہ رب العزت نے کوئی دلیل نہیں اتاری۔ فأي الفریقین احق بالامن، دو جماعتوں میں سے کون سی جماعت امن کی زیادہ حقدار ہے؟ ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے واضح اعلان فرما دیا کہ تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہرانے سے جب تم نہیں شرماتے تو میں ان سے، ان معبودوں سے کیوں ڈروں؟ آگے یہ بات بھی واضح طور پہ اعلان فرما دی کہ شرک پر اللہ تعالیٰ نے کوئی دلیل ہی نہیں اتاری، بغیر دلیل کے تم نے ان چیزوں کو معبود بنا لیا۔ آگے ارشاد فرمایا کہ جو دو جماعتوں میں سے کون امن کا حقدار ہے، یعنی جو توحید پرست ہیں اصل کے اعتبار سے امن والے وہی ہیں، اور جو توحید پرست نہیں ہے اصل کے اعتبار سے فتنہ باز وہی ہے۔ اس چیز کا ذکر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا۔ آگے فرمایا، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم، جو لوگ ایمان لائے اور اپنے ایمان کو ظلم کی، فرمایا اور اپنے ایمان کے اندر ظلم کی آمیزش نہیں کرتے، اولئک لہم الامن وہم مہتدون، فرمایا ان لوگوں کے لیے امن ہے اور ہدایت ہے، یعنی وہ لوگ کیا ہیں بھائی، ہدایت یافتہ۔ جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی تو صحابہ اکرام پریشان ہو گئے کہ دیکھو کسی نہ کسی سے کوئی بات ظلم والی ہوئی جاتی ہے، کوئی گناہ والی بات ہوئی جاتی ہے، کسی کو تکلیف پہنچانا ہوئی جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ایمان لانے کے بعد جو لوگ ظلم سے بچ گئے وہ لوگ تو کامیاب بھی ہیں، امن والے بھی ہیں، سیدھے راستے پر بھی ہیں، اور جو ایمان لانے کے بعد ظلم سے نہیں بچے تو وہ امن والے نہیں ہیں۔ تو صحابہ اکرام نے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ذکر فرمایا کہ اللہ کے نبی، ہم سے کوئی غلطی تو ہو ہی جاتی ہے، پھر ہم تو ہدایت یافتہ نہ ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کا مطلب بیان فرما دیا، فرمایا کہ ظلم سے مراد یہاں پہ شرک ہے، جو لوگ ایمان لاتے ہیں اور شرک اس کے اندر نہیں ہے، یعنی اپنے ایمان کو شرک سے محفوظ رکھتے ہیں، بچاتے ہیں، وہ لوگ امن والے بھی ہیں اور ہدایت یافتہ بھی ہیں۔ اس سے ہر قسم کا گناہ مراد نہیں ہے، بلکہ کیا ہے بھائی، شرک مراد ہے۔ اگلے رکوع کے اندر اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ السلام کا ذکر فرمایا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام تشریف لائے۔ نوح علیہ السلام والسلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے درمیان مفسرین نے لکھا ہے کہ 1709 سال کا وقفہ ہے، یعنی 1709 سال کا۔ اور فرمایا، قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ السلام کے ناموں کا ذکر فرمایا ہے، فرمایا وہ 25 انبیاء کرام ہیں جن کا نام اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر فرمایا، اور 18 تو اسی رکوع میں ذکر ہو جائیں گے، جو ابھی ہم نے رکوع کو کیا کیا ہے بھائی، تلاوت۔ 18 انبیاء کرام علیہ السلام کا ذکر اس رکوع میں ہے، باقی پورے قرآن مجید کے اندر اللہ رب العزت نے 25 انبیاء کرام علیہ السلام کا ذکر فرمایا ہے۔ اور مفسرین نے یہ بات بھی لکھی ہے کہ قرآن مجید کے اندر 6 فرشتوں کا ذکر ہے، حضرت جبرائیل کا، حضرت میکائیل کا، یہ پہلے سپارے یا دوسرے کے اندر شروع میں آپ نے پڑھا ہے، ہاروت اور ماروت دو فرشتے، ان کا بھی ذکر ہے، اسی طریقے سے رعد، یہ ایک فرشتے کا نام ہے، اس کا بھی ذکر ہے، اور مالک ایک فرشتے کا نام ہے، اس کا ذکر بھی کیا ہے بھائی، قرآن مجید کے اندر ہے۔ علماء فرماتے ہیں 25 انبیاء کرام علیہ السلام کا ذکر قرآن مجید میں ہے، فرمایا 6 فرشتوں کا ذکر قرآن مجید میں ہے، اور 6 کفار کا ذکر قرآن مجید میں ہے، یعنی 6 کافر ایسے ہیں جن کا ذکر اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا، جیسا کہ ابلیس ہے، فرعون ہے، آمان ہے، قارون ہے، آزر ہے، ابو لہب ہے، یہ 6 کفار ہیں جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا۔ اور ایک صحابی ہے جس کا ذکر، جس کا نام جو ہے قرآن مجید میں آیا،
وہ صحابی کون ہیں؟ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا ذکر کیا ہے بھائی؟ قرآن مجید میں آیا. اور ایک عورت ہے جس کا نام اللہ تعالی نے قرآن مجید میں ذکر فرمایا، وہ کون ہے؟ حضرت مریم. حضرت مریم. بہرحال اللہ تعالی نے انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کا ذکر فرمایا اس رکوع کے اندر. اور انبیاء کرام علیہم السلام کی تعداد کتنی ہے؟ بعض علماء فرماتے ہیں 1,24,000 انبیاء کی تعداد ہے، اور بعض فرماتے ہیں 2,24,000 انبیاء کی تعداد ہے. لیکن یہ روایات ضعیف ہیں، ان پر ایمان رکھنا ضروری نہیں ہے. جب بھی آپ حضرات انبیاء کا ذکر فرمائیں تو یہ ذکر فرمایا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے 1,24,000 کم و پیش پیغمبروں کو بھیجا ہے. کم و پیش کا مطلب ہے اگر یہ زیادہ ہوئے تو کم، اگر کم ہوئے تو اس کے اندر اور بھی مل جائیں گے. اس تعداد کو قطعی نہیں کہا جا سکتا. اور یہ بات بھی آپ حضرات یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے بعد پوری مخلوق سے سب سے زیادہ جو رتبہ ہے وہ ہمارے نبی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. رتبے میں تمام انبیاء سے افضل کون ہے بھائی؟ ہمارے نبی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تمام انبیاء میں سب سے زیادہ افضل حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں. یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو رتبہ ہے تمام انبیاء میں حضور کے بعد، وہ کس کا ہے بھائی؟ حضرت ابراہیم کا. اور تیسرے نمبر پہ جو رتبہ ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا، جس کا ذکر اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا، تلک الرسل فضلنا بعضهم علی البعض. اللہ تعالیٰ نے بعض رسولوں کو بعض پر کیا دی ہے بھائی؟ فضیلت دی ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ اسی بات کو ذکر فرمایا وتلک حجتنا آتیناها ابراہیم علی قومہ. یہ ہماری دلیل ہے، دی ہم نے یہ دلیل ابراہیم علیہ السلام کو اس کی قوم کے خلاف. کون سی دلیل؟ جو آپ نے کل کے درس میں سنی ہے کہ جب ستارہ دیکھا اور اس کے ساتھ چاند کو دیکھا، پھر سورج کو دیکھا، فرمایا میں ان کی عبادت نہیں کرتا، یہ تو غروب ہو جاتے ہیں. یہ ایسی دلیل تھی جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے قوم کو دی ہے، قوم کے خلاف دی ہے. آگے فرمایا نرفع درجات من نشا، ہم اونچا کرتے ہیں جس کو چاہتے ہیں درجات کے اعتبار سے. اللہ جس کو چاہتے ہیں اس کا رتبہ اور درجہ کیا کر دیتے ہیں بھائی؟ بلند فرما دیتے ہیں. آگے ارشاد فرمایا ان ربک حکیم علیم، بے شک تیرا رب حکمت والا بھی ہے اور علم والا بھی ہے. اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ کس کو کیا رتبہ دینا ہے، کتنا کس کا رتبہ بڑھانا ہے. یہ اللہ کے علم میں بھی ہیں اور اللہ تعالیٰ حکمت والے بھی ہیں. آگے فرمایا ووہبنا لہ اسحاق و یعقوب، اور ہم نے عطا کیا ابراہیم کو اسحاق اور یعقوب. دیکھو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دو مشہور بیٹے، نمبر ایک حضرت اسحاق جو بڑے تھے، نمبر دو حضرت اسماعیل علیہ السلام والسلام. پھر حضرت اسحاق کو اللہ تعالیٰ نے بیٹا عطا فرمایا یعقوب، یعقوب بیٹا ہوا اسحاق کا، اور یعقوب پوتا کس کا ہوا بھائی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام کا. اللہ فرماتے ہیں ہم نے عطا کیا ابراہیم کو اسحاق اور یعقوب، وکلن ہدینا، ان میں سے ہر ایک کو ہم نے سیدھا راستے پر چلایا، ونوحن ہدینا، اور نوح کو ہم نے سیدھا راستہ دکھایا، من قبل، اس سے پہلے. کس سے پہلے بھائی؟ ابراہیم علیہ السلام سے پہلے نوح علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے. آگے فرمایا من ذریته، اور ابراہیم ہی کی اولاد میں سے ہیں داؤد، سلیمان، ایوب، یوسف، موسیٰ اور ہارون. یہ سارے کس کی اولاد میں سے ہیں بھائی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں. وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، ہم ایسے ہی بدلہ دیتے ہیں نیکی کرنے والوں کو. وَزَكَرِيَّا، حضرت زکریہ، وَيَحْيَا، وَعِيسَى، حضرت یحییٰ، حضرت عیسیٰ، و الیاس، اور حضرت الیاس، کل من الصالحین، یہ سارے کے سارے نیک لوگوں میں سے تھے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ابراہیم علیہ السلام کے اولاد کے اندر نبوت کو جاری فرما دیا. علماء فرماتے ہیں کم و پیش 4,000 انبیاء کرام علیہم السلام حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے آئے، یعنی بنی اسرائیل میں سے ہوئے، اور حضرت اسماعیل کی اولاد سے صرف کیا ہوئے بھائی؟ ایک نبی، وہ ہمارے پیارے نبی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آگے فرمایا وہ اسماعیل والیسا، اور یسا کو، وہ یونسا، اور یونس کو، وہ لوتن، اور لوت کو، وکلن فضلنا علی العالمین، ان سب کو ہم نے جہان والوں کے مقابلہ میں فضیلت دی. یہ سارے جو انبیاء کا نام ذکر کیا گیا ہے اللہ نے ان سب کو کیا دی ہے بھائی؟ فضیلت دی ہے، یعنی نبوت سے نوازا ہے. آگے فرمایا ومن آبائہم وذریاتہم واخوانہم، ان کے آبا سے، ان کی اولاد سے، ان کے بھائیوں سے، واجتبیناہم، ہم نے بعض کو ہدایت دی. فرمایا واجتبیناہم، ہم نے چن لیا، وہدیناہم، اور ہم نے ان کو سیدھا راستہ دکھایا، الی صراط مستقیم، سیدھے راستے کی طرف. یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کی اولاد میں سے بھی انبیاء کو پیدا فرمایا، ان کے بھائیوں میں سے بھی انبیاء کو پیدا فرمایا، اور فرمایا ان کے آبا و اجداد میں سے بھی انبیاء کو پیدا فرمایا، اور اللہ رب العزت نے ان کو سیدھے راستے پر چلایا. آگے فرمایا
ذالک ھدی اللہ، یہ اللہ ہی کی ہدایت ہے، یہدی بھی من یشاء من عبادہ، وہ جس کو چاہتا ہے اپنے مندوں میں سے ہدایت دے دیتا ہے، ولو اشرکوا لحبط عنہم، اگر ان سے بھی شرک ہو جاتا، لحبط عنہم ما کانوا یعملون، تو ان کے اعمال بھی برباد ہو جاتے۔ اصل کے اعتبار کے سے شرک کی تردید کرنا مقصد ہے، اگر انبیاء سے بھی کسی قسم کا شرک ہو جاتا، سمجھائیے، تو اللہ فرماتے ہیں ان کے اعمال بھی کیا ہو جاتے، ضائع ہو جاتے۔ جب انبیاء کرام علیہم السلام کے بارے میں بھی یہ بات واضح طور پہ ذکر فرما دی کہ اگر ان سے شرک والی غلطی ہو جاتی تو ان کے ساری فضیلتیں ختم ہو جاتی، میں اور آپ کیا چیز ہیں، اگر ہم سے نعوذ باللہ کوئی غلط کام ہو جائے، شرک والا ہو جائے، تو پھر ہمارے اعمال بھی کیا ہو جائیں گے بھائی، ضائع ہو جائیں گے۔ اللہ حفاظت فرمائے۔ آگے فرمایا اولئک الذین آتیناہم الکتاب، یہی لوگ ہیں جن کو ہم نے کتاب دی، والحکم حکم دیا، والنبوت اور نبوت دی، اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا عطا فرمائی بھائی، نبوت بھی عطا فرمائی، کتابیں بھی عطا فرمائی۔ آگے فرمایا فَإِن يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاء، فرمایا اگر اس نبوت کا انکار یہ لوگ کرتے، فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا كَافِرِينَ، تو ہم نے کفیل بنا دیا اس کے ساتھ اور لوگوں کو جو کہ اس کا انکار کرنے والے نہیں ہیں۔ اگر انہوں نے ان کی اولادوں میں سے یا ان کے ماننے والوں میں سے کسی نے ان کی نبوت کا انکار کر دیا، تو اللہ تعالیٰ اس کی جگہ دوسرے لوگوں کو لے کر آگئے جنہوں نے ان کی نبوت کا کیا کیا بھائی، اقرار کیا۔ آگے فرمایا اولئک الذین ھدی اللہ فبہداہ مقتدی، یہی جماعت ہے جن کی اللہ نے رہنمائی کی، آپ بھی انہی کے طریقے پر چلیے۔ کون سی جماعت؟ یہ انبیاء کا جو ذکر کیا جا رہا ہے، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو ذکر کیا گیا کہ یہ اللہ کی طرف سے ایک جماعت ہے، تو آپ نے بھی انہی کے راستے پر چلنا ہے۔ قل اسألکم علیہ اجرا، آپ کی کہہ دیجئے میں اس پر تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا۔ تمام انبیاء کرام علیہم السلام نے آ کر اسی بات کو ذکر فرمایا کہ ہم جو دین کی خدمت کر رہے ہیں یا ہم جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلا رہے ہیں، اس پر ہمارا کوئی اجر کا مطالبہ نہیں ہے۔ آگے فرمایا ان ہوا الا ذکر للعالمین، نہیں ہے یہ قرآن مگر تمام جہانوں کے لیے نصیحت، جو قرآن مجید کو پڑھتا ہے تو اس کے لیے یہ قرآن مجید سب کے لیے کیا ہے بھائی، نصیحت بن جاتی ہے۔ اللہ تعالی ہمارے درس کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔